बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो अक्सर या फिर ज़िंदगी में एक बार ऐसा सोचते हैं कि अल्लाह हमें याद क्यों नहीं करता। शायद अल्लाह हमें पसंद नहीं करता। जो ऐसा सोचता है तो वो अल्लाह ताला के अहकामात से काफ़ी दूर निकल चुका होता है। तो ऐसा हम कौन सा काम कर सकते हैं जिससे हम अल्लाह के करीब हो सकें? तो उसका सिर्फ एक आसान सा हल आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आपकी तमाम तर परेशानियों का हल सिर्फ एक सूरत में है। दोस्तों, ये सूरत जो पूरी दुनिया में डिप्रेशन और परेशानी का सबसे ज़्यादा पावरफुल और आसान ट्रीटमेंट है, और वो सूरत सूरह अल-ज़ुहा है। ये सूरत आपको सिखाती है कि आपने अल्लाह ताला के बारे में मुस्बत गुमान रखना है, मुस्बत सोचना है और हमेशा अल्लाह के बारे में उम्मीद रखनी है, क्योंकि अल्लाह ताला कभी भी अपने किसी बंदे को तन्हा और अकेला नहीं छोड़ता। हम में से ज़्यादातर लोगों को सूरह अल-ज़ुहा ज़बानी याद है, लेकिन हम में से कम लोगों को इस सूरत के नुज़ूल का इल्म है कि ये सूरत किस ख़ास वजह से नाजिल हुई, और जब हम इसे पढ़ते हैं तो इस सूरत का हमारी ज़िंदगी पर कौन सा ख़ास असर होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको सूरह अल-ज़ुहा के मुतालिक बताएंगे कि ये सूरत क्यों नाजिल हुई, और इसके साथ साथ इसके फ़ज़ाइल और करामात का तज़किरा भी करेंगे, और आपको बताएंगे कि किस तरह आप इस सूरत को पढ़कर क़ुर्ब इलाही हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, सूरह अल-ज़ुहा कुरान पाक की 93 नंबर की सूरत है, और ये कुरान पाक के 30वें पारे में मौजूद है। ये सूरत उन सूरतों में से एक है जिसकी तमाम आयतें पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक साथ नाजिल हुई। सूरह अल-ज़ुहा की शान नुज़ूल के बारे में आया है कि इब्तिदाई इस्लाम में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में थे, चंद दिनों तक अल्लाह ताला की तरफ से वही का सिलसिला मौकूफ़ हो गया, तो कुछ काफिरों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ताना देना शुरू कर दिया कि तुम्हारा रब तुमसे नाराज़ हो गया है, इसलिए अब तुम्हारे पास उनकी तरफ से वही नहीं आ रही है। इस तरह के तानों और दिलखराश बातों को सुनकर यकीनन इंसान तकलीफ़ और दर्द महसूस करता है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला पर कामिल यकीन और एतमाद था कि अल्लाह ताला ने ना तो उनको छोड़ा है और ना ही उनसे नाराज़ है। फिर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए और उम्मत की तालीम के लिए अल्लाह ताला ने मज़कूरा सूरत नाजिल फरमाई, और उसमें बयान फरमाया कि जो लोग अल्लाह ताला के मुकर्रब बंदे हैं और कुछ मसाइब व आलाम से दो चार हैं, उन्हें एक लम्हे के लिए भी ये नहीं सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने उनको छोड़ दिया है या उनसे नाराज़ हो गया है। अल्लाह ताला इस सूरत को शुरू करते हुए फरमाते हैं, कसम है दिन की रोशनी की, कसम है रात की जब वो करार पकड़ ले, यानी पुरसुकून हो जाए। आपके परवरदिगार ने ना आपको छोड़ा ना आपसे बेजार हुआ। इन आयत करीमा में अल्लाह ताला ने दिन की रोशनी पर और रात पर कसम खाई जबकि वो पुरसुकून हो जाए। इसमें यह बयान किया गया है कि इंसान पर मुख्तलिफ हालात आएंगे। जिस तरह रात की जुल्मत और तारीकी के बाद दिन की रोशनी आती है, इसी तरह सख्ती और परेशानी के बाद आसानी आएगी। चुनाचे अगर किसी पर सख्त हालात आएँ और वो आजमाइश में मुब्तला हो तो वह हरगिज़ ये ना सोचे कि अल्लाह ताला ने उसको छोड़ दिया है और उससे नाराज़ हो गया है, बल्कि वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ मुतवज्जे हो और हम वक्त अल्लाह ताला की इताअत व फरमाबरदारी में लगा रहे। और यकीनन आखिरत आपके लिए ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी मौजूदा ज़िंदगी से बहुत बेहतर है। इस आयत करीमा से मुराद ये है कि आखिरत की ज़िंदगी आपके लिए दुनिया की ज़िंदगी से बेहतर है, और इसका दूसरा मतलब ये भी हो सकता है कि आपकी दीनवी ज़िंदगी में हर आने वाली हालत पिछली हालत से बेहतर और अफजल होती चली जाएगी। यानी इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खुसूसी बशारत है कि अल्लाह ताला आपको उलूम व मारिफ और अपने क़ुर्ब के दर्जात में तरक्की अता फरमाएंगे, और उसमें आपके लिए दीनवी ज़िंदगी के मुआशी मसाइल और इज़्ज़त व हुकूमत में तरक्की की तरफ भी इशारा है। जैसे इस आयत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खुसूसी बशारत है, इसी तरह हर नेक मोमिन के लिए हिम्मत अफजाई है कि उसको खुदा ताला की खुसूसी रहमत का हर वक्त उम्मीदवार रहना चाहिए। अगर मोमिन अपनी ज़िंदगी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत की इत्तबा करे और अल्लाह सुब्हान ताला का क़ुर्ब हासिल करने की कोशिश करे, तो उसकी ज़िंदगी में हर आने वाला लम्हा पिछली ज़िंदगी से बेहतर और अच्छा होगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला मुसलसल उसके इल्म व अमल, अक़्ल व शऊर, इज़्ज़त व एहतराम और दीगर उमूर में इजाफ़ा फरमाएंगे और उसको तरक्की अता करेंगे। लिहाजा अगर मोमिन पर कोई मुसीबत और परेशानी आ जाए तो उसको चाहिए कि रंजीदा और गमगीन ना हो, बल्कि वो अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद रखे और अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे। आगे इरशाद बारी ताला है, और अनकरीब आपका रब आपको बहुत ज़्यादा नेमतें देगा तो आप खुश हो जाएंगे
کیا انہوں نے آپ کو یتیم نہیں پایا پھر ٹھکانہ دیا، اور آپ کو بے خبر پایا پھر رستہ بتلایا، اور آپ کو محتاج پایا پھر مالدار بنایا؟ تو آپ یتیم کی سختی مت کیجیے اور سائل کو مت جھڑکیے، اور اپنے رب کی نعمتوں کو بیان کرتے رہیے۔ اس آیت کریمہ میں حق تعالیٰ نے بتایا کہ آپ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسی مرغوب چیزیں دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ آپ کی مرغوب چیزوں میں دین اسلام کی ترقی، دین اسلام کا پوری دنیا میں پھیلنا، آپ کا اپنے دشمنوں پر غالب آنا، سب اس میں داخل ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یتیم پیدا ہوئے تھے، کیونکہ آپ کے والد ماجد آپ کی ولادت سے قبل انتقال فرما چکے تھے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 6 سال کے ہوئے تو والدہ محترمہ بھی اس دار فانی سے کوچ فرما گئیں۔ پھر آپ کے دادا عبد المطلب نے 8 سال کی عمر تک آپ کی پرورش کی۔ جب دادا کا انتقال ہو گیا تو آپ کے چچا ابو طالب نے 50 سال کی عمر تک آپ کا ہر اعتبار سے خیال رکھا اور ہر طریقے سے آپ کی نصرت و حمایت کی۔ ابو طالب کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتنی محبت و الفت تھی جو کسی بھی والد کی محبت سے کہیں زیادہ تھی۔ مزید برآں یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم تھا کہ جنہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی یا آپ سے تعلق رکھا تو ان کے دل میں آپ کی محبت پیوست ہو گئی۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے خصوصی انعام اور احسان کا ذکر فرمایا جو آپ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا۔ دوستو، نبوت سے قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شریعت کی تفصیلات سے ناواقف تھے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور آپ کو دین کے تمام علوم سے آگاہ کیا اور نوازا، جس کے ذریعے آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف رہنمائی فرمائے۔ ان آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطاب فرماتے ہوئے اپنی نعمت یاد دلا رہے ہیں کہ آپ یتیم تھے، آپ کے پاس کوئی دولت نہیں تھی، پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت عطا فرمائی اور آپ کو فقر و غربت سے نکال کر غنی اور مالدار بنا دیا۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یتیمی کی زندگی گزاری تھی، لہٰذا آپ کو ان احساسات و جذبات کا اچھی طرح علم تھا جو ایک یتیم کے ذہن و دماغ اور دل میں آتے رہتے ہیں۔ عام طور پر لوگ یتیموں کی خبر گیری نہیں کرتے ہیں اور ان کے ساتھ شفقت و محبت کا برتاؤ نہیں کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یتیموں کی دیکھ بھال اور پرورش کرنے والوں کے لیے اجر عظیم کا وعدہ فرمایا ہے۔ ایک حدیث شریف میں وارد ہے کہ مسلمانوں کے گھروں میں سے بہترین گھر وہ ہے جس میں یتیم بچہ ہو اور اس کے ساتھ اچھا سلوک و برتاؤ کیا جائے، اور مسلمانوں کے گھروں میں سے بدترین گھر وہ ہے جس میں یتیم بچہ ہو اور اس کے ساتھ بدسلوکی کی جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بھی فرما رہے ہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی سائل آئے تو اس کو نہ جھڑکیے، اس کا خیال رکھیے، اور اس کے طرز عمل کو دیکھ کر آپ کی امت بھی غریبوں تنگ دستوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے گی اور ان کا خیال رکھے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطاب فرماتے ہوئے حکم دے رہے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کا تذکرہ کرتے رہا کریں۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمائی تو اس کے لیے ان نعمتوں کا تذکرہ کرنا لوگوں کے سامنے جائز ہے، بشرطے کہ وہ فخر نہ کرے اور نہ ہی ان انعامات اور احسانات کو اپنا ذاتی کمال سمجھے، بلکہ ان کو محض اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم سمجھے۔ دوستو، اس سورہ میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہو کر آپ کو تنہا نہ چھوڑنے کا یقین دلانے کے ساتھ ساتھ آپ کے اوپر نازل ہونے والی اللہ کی نعمتوں کا تذکرہ بھی کیا، جیسے یتیموں اور محتاجوں کی دیکھ بھال کرنے اور لوگوں کے لیے اللہ کی نعمتوں کو یاد رکھنے کی سفارش بھی کی گئی۔ ایک حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس سورت کی فضیلت اس طرح بیان کی گئی ہے کہ جو شخص سورہ الضحیٰ کی تلاوت کرے گا، قیامت کے دن اس کی شفاعت کرنا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہے اور اسے دنیا میں بھی 100 گنا ثواب عطا فرمائے گا۔ ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ جو شخص سورہ الضحیٰ، سورہ لیل، سورہ الم نشرح اور سورہ شمس کو دن یا رات میں تلاوت کرے تو قیامت کے دن اس کے آس پاس موجود تمام چیزیں اس کے حق میں گواہی دیں گی، یہاں تک کہ اس کے اپنے بال اور اس کی اپنی جلد، گوشت، ہڈیاں اور اعصاب نظام وغیرہ بھی اس کے حق میں گواہی دے گا۔ اسی طرح ایک اور جگہ پر ہے کہ جو شخص سورہ الضحیٰ کی تلاوت کرے گا وہ ایسے لوگوں میں سے ہوگا جن سے خداوند عالم راضی ہوگا، پھر وہ اس لائق ہو جائے گا کہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی شفاعت کریں اور اس کو ہر یتیم اور سوال کرنے والے مسکین کی تعداد سے 10 گنا نیکیاں دی جائیں گی۔ دوستو، بے شک مایوسی میں اللہ کی عنایت اور نعمتوں کا تصور انسان کے دل کو تسکین دیتا ہے اور اس کے دل میں شکر گزاری پیدا کرتا ہے۔
سورہ الضحیٰ کے بہت سے فضائل ہیں۔ بدخوابی سے نجات پانے کے لیے یا سوتے میں ڈراؤنے خواب آنے کا مسئلہ درپیش ہو تو اس سورت کو ہر روز سونے سے پہلے 7 مرتبہ ورد کریں، اللہ کے حکم سے شفا حاصل ہوگی۔ اس کی روزانہ کی تلاوت آپ کی پریشانیوں کو دور کرتی ہے اور آپ کو قرب الہی دلاتی ہے۔ دوستو یاد رہے کہ تمام فضائل اس کے لیے ہیں جو سمجھ کر پڑھے اور اس سورت کی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ پاک ہمیں اس سورت کو پڑھ کر اس کے فضائل سے مستفید ہونے کی استطاعت فرمائیں، آمین۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔